علماء کرام کو برا بھلا کہنے کی بجائے اپنے غریبانوں میں جھانکیے. آپ خود کیوں نہیں پڑھتے دین کو؟ آپ نے ڈاکٹری پڑھی, آپ نے انجینئرنگ پڑھی, آپ نے ایم بی اے کیا, آپ نے کمپیوٹر سائنس کے اندر ایم ایس سی کیا, آپ کیوں نہیں پڑھتے؟ آپ نے یہ مولوی پروفیشن کریٹ کیوں کیا؟ اسلام میں کوئی مولوی پروفیشن نہیں. اسلام میں نہ پاپائیت ہے نہ برہمنیت ہے. ہر مسلمان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ نماز پڑھائے, ہر مسلمان کو اس قابل ہونا چاہیے اپنی بیٹی کا نکاح خود پڑھائے, ہر مسلمان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ اپنے باپ کا جنازہ خود پڑھائے. جو دعا اس کے دل کی گہرائی سے نکلے گی وہ کسی عالم دین کے دل سے نکل سکتی ہے. تو اصل میں ہم نے اختیار کیا دنیاوی تعلیم, جس میں پیسہ ہے, جس میں عزت ہے, جس میں گلیمر ہے, جس میں اونچے کیریئر ہیں, اور ہم نے باقی کام چھوڑ دیا ہے علماء کے لیے, تو پھر ان پر تنقید کرتے ہیں. لہذا اپنے غریبانوں میں